علي علي مولا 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 مولا علي علي مولا علي علي مولا علي علي مولا میٹھا میٹھا پیارا پیارا میٹھا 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 پیارا پیارا نام ہے میرے مولا کا میٹھا میٹھا پیارا پیارا نام ہے میرے مولا کا ہر مشکل کو ہر مشکل کو آسان کرنا ہر مشکل کو آسان کرنا کام ہے میرے مولا علی مولا علی علی مولا علی علی مولا مولا علی علی مولا علی علی مولا علی علی مولا نامِ علی نامِ علی وہ نام ہے جیسے نامِ علی وہ نام ہے جیسے کام ہمارا ہوتا ہے بالکل انشاءاللہ پڑھ دیں گے نامِ علی وہ نام ہے جیسے نامِ علی وہ نام ہے جیسے کام ہمارا ہوتا ہے نام علی کا لیتے لیتے نام علی کا لیتے لیتے نام ہمارا ہوتا ہے علی علی مولا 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 مولا علی علی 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 مولا ہجرت کی شب ہے اور میرے ہجرت کی شب ہے اور میرے ہجرت کی شب ہے اور میرے پیارے نبی کا بستر ہے ہجرت کی شب ہے اور میرے پیارے نبی کا بستر ہے ہجرت کی شب ہے اور میرے پیارے نبی کا بستر ہے بے شک اس پر سوئے علی ہاں بے شک اس پر سوئے علی ہاں بے شک اس پر سوئے علی پر جاگا ان کا مقدر ہے علی علی مولا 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 مر جائیں سرکار لین اٹھانے کے قابل شہدی گنا لین اٹھانے کے قابل جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاک حضور زندہ باد جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاک حضور تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں شہدی کے نالین اٹھانے کے قابل کا میرا سر اس خزانے کے قابل وہ خاک دیار حبیب خدا ہے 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 کہاں میری آنکھیں لگانے کے قابل کہاں میری آنکھیں لگانے کے کہاں میری آنکھیں لگانے کے قابل ابھی
وہ بلا لے مجھے ایک پل میں آئے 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 اللہ تعالیٰ پیسے دے نا پیسے تو 1.5 لاکھ کا موبائل مت خریدو پہلے مدینہ چلے جاؤ زندہ باد 10 لاکھ روپے کی 15 لاکھ روپے کی کار 50 لاکھ کا مکان مت بناؤ پہلے مدینہ جاؤ یہ جو بیٹھے ہیں علماء یہ روز سفر کرتے ہیں پتہ نہیں کہاں ان سے پوچھئے میں بھی روز سفر میں رہتا ہوں پتہ نہیں کتنے ایکسیڈنٹ اور کتنی موتیں روز دیتے ہیں لیکن روز اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ پوسٹ مارٹم والی موت سے پروردگار محفوظ رکھے بہت تکلیف ہوتی ہے زندگی دی اللہ نے تو ایک بار ان آنکھوں سے مدینہ دیکھ لو زندگی کا مقصد پورا ہو جائے گا میں یار جس نے مدینہ نہیں دیکھا خدا کی قسم اس نے کچھ نہیں دیکھا یہ ہمارے فتح محمد بھائی ہیں یہ رمضان شریف میں جاتے ہیں میں ان کے ساتھ ہر سال جاتا ہوں ان کی خدمت کے لیے عید کے دوسرے دن سے انتظار رہتا ہے کہ رمضان کب آئے گا چونکہ رمضان کا پہلا روزہ پہلی افطاری حضور کی بارگاہ میں آتی ہے تو بہت انتظار رہتا ہے کہ یار مدینہ کب دیکھوں مدینہ کب دیکھوں اور میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اللہ نے زندگی دی ہے پیسہ دیا ہے جلدی پاسپورٹ بنواؤ پہلی فرصت میں پاسپورٹ پہ پہلا ٹھپا مدینے کا لگوا زندہ باد بھائی زندہ باد شعر سناتا ہوں سن لیجئے شہدی کے نام ابھی وہ بلا لے مجھے ایک پل میں مگر میں کہاں ہوں بلانے کے قابل لیکن خدا کی قسم ہے جب بلانے کے قابل میں ہو جاؤں گا جب بلانے کے قابل وہ فتح محمد بھائی نے اشارہ کیا ہے کل جو آپ نے پڑھا تھا مولا کائنات کی شان میں منقبت علی مولا علی علی مولا علی علی مولا علی علی مولا علی علی مولا ہجرت کی شب ہے اور میرے ہجرت کی شب ہے اور میرے ہجرت کی شب ہے اور میرے پیارے نبی کا بستر ہے ہجرت کی شب ہے اور میرے پیارے نبی کا بستر ہے ہجرت کی شب ہے اور میرے پیارے نبی کا بستر ہے بے شک اس پر سویا علی ہاں بے شک اس پر سویا علی ہاں بے شک اس پر سویا علی پر جاگا ان کا مقدر ہے علی علی مولا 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 مر جائیں سرکار